अस्सलाम वालेकुम। बैरिस्टर एहतशाम अमीरुद्दीन के साथ एक और वीलॉग में खुश आमदीद। 4 ख़बरें बुनियादी तौर पर आज के वीलॉग में अहाता करेंगे। चीफ़ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर ने दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो स्टेटमेंट दिया है सियासतदानों को बिठाकर, जिसमें एक तरफ अली मीन गंडापुर थे, दूसरी तरफ मोहसिन नकवी थे, और जो मुल्क दुश्मन कुव्वतें हैं उनसे आनी हाथों से निमटने का जो ऐलान किया, इसके ऊपर बात भी करेंगे, अपना तज्ज़िया भी दूंगा। इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फ़ैसला आज आना था, जो तीसरी बार मौखर हुआ है। क्यों मौखर हुआ और ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं, इसके ऊपर भी बात होगी। इसके अलावा मुज़ाकरात की स्टेज क्या है, हुकूमत क्या कह रही है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या कह रही है, और अगले सेशन या अगला इजलास कब होने जा रहा है मुज़ाकरात का, उसके ऊपर भी बात करेंगे। और लॉस एंजलिस में जो हुकूमती नुमाइंदे हैं, अरकान हैं, जो फायर फाइटर डिपार्टमेंट के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, उन्होंने कुदरत से रहम की अपील कर दी है। जब बहुत बड़े पैमाने पे तबाही लॉस एंजलिस में हो चुकी है और आग पर फिर भी मुकम्मल तौर पर काबू नहीं पाया जा रहा, तो किस बड़े पैमाने पे तबाही हो चुकी है, इसके ऊपर भी बात करेंगे आज के वीलॉग में। फ़र्स्ट ऑफ ऑल, चीफ़ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर ने आज जो पेशावर के अंदर बैठक हुई है, उसमें सियासतदानों को अपने इर्द गिर्द बिठाया, जिसमें एक तरफ मोहसिन नकवी भी आपको नज़र आएंगे, दूसरी तरफ अली मीन गंडापुर भी आपको नज़र आएंगे। और उन्होंने कहा है कि हम बुराई की कुव्वतों के ख़िलाफ़ मुत्तहिद हैं, दुश्मन से आनी हाथों से निमटेंगे, ये जंग जारी है और इसे मंतकी नतीजे तक पहुँचाएँगे। अपेरेंटली बहुत अच्छे ऑप्टिक्स हैं कि जी सारों को इकट्ठे बिठाकर वो कह रहे हैं, उसमें दीगर जमातें भी थी ना, जमात इस्लामी भी थी, ANP भी थी, PTI के चीफ मिनिस्टर गंडापुर भी थे, और मोहसिन नकवी भी थे, वफाकी वज़ीर दाखिला। और उसके बाद आर्मी चीफ कह रहे हैं कि हम मुत्तहिद हैं और आनी हाथों से निमटेंगे दुश्मन से। तो अपेरेंटली बहुत अच्छे ऑप्टिक्स हैं। और जो नेशनल कॉज होता है, जो भी कोई कौमी आपका कॉज होता है, उसके लिए इकट्ठे होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और इकट्ठे होकर ही आप उसके लिए कुछ मस्बत स्ट्रेटजीज़ डिवाइस कर सकते हैं ना। लेकिन कहने का मकसद ये है कि इसके अंदर इन ऑल फेयरनेस जो इस्टेब्लिशमेंट को समझने की ज़रूरत है, वो ये है कि इस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी जब हो सबको इकट्ठा कर ले ओवर अ सर्टन कॉज, और जब मर्ज़ी ना हो वो मामला देखें, जिस इशू के ऊपर सबका इत्तफाक है उस पर आप सबको इकट्ठा कर लें, और वहाँ पर आप कहें कि हम मुत्तहिद हैं, भाई भाई हैं, इकट्ठे मुकाबला करेंगे और मुल्क अमन ख़राब होने नहीं देंगे। और जिस इशू के ऊपर आपका सियासी इख्तलाफ है, वहाँ पर आप सियासी इख्तलाफ रखने वालों को मुल्क दुश्मन कुव्वत करार दे दें, डिजिटल दहशतगर्द करार दे दें, डिजिटल सरहदों के ख़िलाफ़ काम करने वाले दहशतगर्द करार दे दें, उनको इंतशार पसंद करार दे दें, शर पसंद करार दे दें, उनके ऊपर कभी साइफ़र का केस कर दें तो कभी कोई और केस कर दें, सीक्रेट्स ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट 1924 के हवाले से, और उनको कभी गद्दार कहें, कभी बागी कहें, और फिर उनके कोई हकूक़ की ज़मानत भी ना हो, और सिविलियन जो भी इंस्टीट्यूशंस, पुलिस, FIA, NAB, उनका बेदरेग गैर कानूनी इस्तेमाल करके उनको विक्टिमाइज करें, उन पे केसेस बनाएं, उनको फैंटियाँ लगवाएं, उनके घर वालों को उठवाएं। तो ये फिर मतलब कि आप सर्टनली इन ऑल फेयरनेस आई एम टॉकिंग कि अगर आप वाकई में इफ़ यू रियली मीन व्हाट यू सेड, तो फिर ओवरऑल अक्रॉस द डिवाइड आपको जो है इस पॉलिसी को नाफिज करना पड़ेगा। जहां पर आपका इत्तफाक है वहां पर तो आप इकट्ठे बैठे हैं और हम कह रहे हैं कि आप मुत्तहिद हैं, और जहां पे आपका सियासी इख्तलाफ है, तो सियासी इख्तलाफ होने का मतलब ये नहीं है कि सियासी मुखालिफ के साथ ये कुछ किया जाए जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या इमरान खान के साथ कर रही है पाकिस्तान की मौजूदा मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट। जिस तरह से इमरान खान को पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का निशाना बना रही है, जिस तरह से इमरान खान को एक मुल्क दुश्मन कुव्वत के तौर पर साबित करने पर तुली हुई है, और उसमें हुकूमत और दीगर सिविलियन इंस्टीट्यूशंस का भरपूर इस्तेमाल किया जा रहा है, ये बड़ा अनफेयर है। ये तो मतलब कि अली मीन गंडापुर फिर साथ बैठकर इस इशू के ऊपर अगर इजहार यकजहती कर रहे हैं, तो इस चीज़ का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और इमरान खान को क्रेडिट देना पड़ेगा। क्योंकि नॉर्मली होता ही है, बहुत जिस बंदे के साथ ज़्यादती हो रही हो और लगातार ज़्यादती हो रही हो, और उसके बाद फिर
اس کو اس زیادتی کا مداوع بھی نہ کیا جائے تو ایک سرٹن سٹیج آتی ہے کہ وہ بہت سارے جو پوائنٹس آف کامن انٹرسٹ ہوتے ہیں اس کے اوپر بھی آپ کے ساتھ بیٹھنے سے انکار کر دیتا ہے. اور پاکستان میں یہ ماضی میں ہوا ہے, بہت ساری مثالیں آپ کو مل جائیں گی. لیکن اسٹیبلشمنٹ کو یہ سوچنا چاہیے کہ پاکستان تحریک انصاف کو ایک تو اس نہج تک نہ لے کے جائے, اور خاص طور پہ عمران خان کو اس نہج تک, اور دوسرا عمران خان کو بھی ایک کریڈٹ دینا بنتا ہے کہ ان سارے اختلافات اور ذاتی طور پر جو کچھ عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے پچھلے 2-2.5 سال سے, مطلب کہ ایک بندہ جو کہ پرائم منسٹر تھا اور چیف آف دی آرمی سٹاف موجودہ جنرل عاصم منیر تب ڈی جی آئے تھے, اور مجھے اکثر جب بھی یہ بات ہوتی ہے نا میں دیکھتا ہوں کہ عاصم منیر صاحب از بیسکلی ہی از رولنگ دا کنٹری, اس میں تو کوئی دوسری رائے ہے نہیں, حکومت کی تو کوئی حیثیت نہیں ہے نا اس حوالے سے, وہ تو کٹ پتلی ہیں. تو عاصم منیر صاحب اب بطور چیف آف دی آرمی سٹاف اور جس طرح ہر چیز پہ گرپ کر کے آگے لے کر چل رہے ہیں ملک کو, اور اسٹیبلشمنٹ جس طرح حکومت کر رہی ہے, تو ابھی تھوڑی دیر پہلے کی بات ہے نا کہ جب عمران خان صاحب پرائم منسٹر تھے, وہ محمد بن سلمان صاحب سعودی عرب سے آئے تھے, تو وہ ویڈیو اگر آپ فوٹیج نکال کے دیکھیں تو محمد بن سلمان کے ساتھ عمران خان بیٹھے ہوئے اور دونوں باری باری بات کر رہے ہیں, اور عاصم منیر صاحب سامنے بیٹھے ہوئے ہیں, جو سامنے آڈینس تھی اس میں میرے خیال میں پہلی لائن میں وہ وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. تو عاصم منیر صاحب کو بھی یہ خیال کرنا چاہیے کہ اگر عمران خان وہاں پر نہیں رہے ہیں تو کوئی بھی شخص جو بھی موجودہ پوزیشن پر ہے وہ ہر فار آل ٹائمز ٹو کم وہاں پر نہیں رہے گا. ٹیبلز گیٹ ٹرنڈ اور وقت گزر ہی جاتا ہے اور چیزیں جو, تو اس وجہ سے جو ایک قانونی آئینی تقاضے ہیں ان کا بھرم رکھنا بہت ضروری ہے, لیکن موجودہ دور میں جو حالات ہیں اس میں وہ بھرم سارے توڑ دیے گئے. تو ایک تو یہ بات کرنی تھی. دوسرا اس کے علاوہ 190 ملین پاؤنڈ میں کا جو ورڈکٹ ہے وہ تیسری بار مؤخر ہوا. آپ جانتے ہیں کہ پہلے 23 دسمبر کو آنا تھا, پھر 6 جنوری کو آنا تھا, پھر 13 جنوری کو آنا تھا, آج آنا تھا یعنی کہ 13 جنوری کو, لیکن وہ نہیں آیا, تیسری بار مؤخر ہوا ہے. اور جج صاحب نے کہا جی کہ خان صاحب نہیں آئے, بشرا بی بی اور ان کے وکیل بھی نہیں آئے, جب تک بشرا بی بی وکیل یا عمران خان صاحب نہیں آئیں گے فیصلہ کیسے سنا سکتا ہوں. عمران خان صاحب کا کہنا ہے کہ جب تک میری فیملی یا وکلا کی طرف سے کوئی نہیں آ جاتا تب تک میں نہیں آؤں گا, تو فیصلہ مؤخر کر دیا, 17 جنوری کو کر دیا. عمران خان صاحب کو امید ہے کہ فیصلہ ان کے خلاف ہی آنا ہے اور ان کو سزا ہی سنائی جانی ہے, اور اس وجہ سے وہ کئی بار کہہ چکے ہیں کہ جو سزا سنانی ہے آپ نے سنا لی. تو فیصلے میں دی جانے والی سزا سے تو ان کو کوئی خوف نہیں ہے, لیکن جو طریقہ کار ہے اس پہ ان کو بہت سارے تحفظات ہیں. اور جو اندر کی سٹوری ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ججز اپنی مرضی کے آ چکے ہوں جب اس کیس کی اپیل جائے, وہ بھی میں آپ سے پہلے شیئر کر چکا ہوں. مذاکرات کی جہاں تک آپ سے بات کریں تو مذاکرات میں خواجہ آصف کہتے ہیں کہ جی ہم لوگ تو چاہتے ہیں کہ مذاکرات کامیاب ہو, لیکن پی ٹی آئی کے رہنما خود نہیں چاہتے ہیں, اور وہ اس حوالے سے خود نیک نیت نہیں ہے کہ عمران خان کی رہائی ہو, اور وہ کسی کے اوپر ذمہ ڈالنا چاہتے ہیں مذاکرات کی ناکامی کا. پاکستان تحریک انصاف والے یہ کہتے ہیں کہ مذاکراتی کمیٹی کو عمران خان سے ملنے ہی نہیں دیا جا رہا جس طرح سے وہ ملنا چاہتے ہیں انکنٹرولڈ انوائرمنٹ میں, اور اس کی وجہ سے مذاکرات تعطل کا شکار ہیں. تو لیکن بہرحال ابھی 16 جنوری کو دوبارہ ایک اجلاس ہونا ہے جس میں حکومتی مذاکراتی کمیٹی اور پاکستان تحریک انصاف کی مذاکراتی کمیٹی آپس میں انٹریکٹ کریں گے, اور اس کے بعد پھر آگے معاملہ چلے گا کہ جو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے 2 کنڈیشنز رکھی گئی ہیں, ایک تو انڈیپینڈنٹ جوڈیشل کمیشن کے قیام کی 9 مئی اور 26 نومبر کے حوالے سے, اور دوسرا سیاسی قیدیوں کی رہائی, حکومت کس حد تک اس میں لچک دکھانے کے لیے تیار ہے یا اس کو ماننے کے لیے تیار ہے. اور اس ویلاگ کی جو آخری خبر امریکہ سے ہے وہ لاس اینجلس سے ہے. میں نے پچھلے ویلاگ میں بھی ذکر کیا تھا کہ میں نے وہ ویڈیوز دیکھی ہیں جس میں حیران کن مناظر ہیں, جس میں آگ کے گولے اڑ اڑ کر آگے جا رہے ہیں. ایسے لگ رہا ہے کہ وہ آگ کے گولے جو ہیں نا وہ باقاعدہ طور پہ دیر از سم فورس پشنگ دیم اہیڈ, اس طرح کے وہ مناظر ہیں. اور اب میں وہی دیکھ رہا تھا کہ اب جب کہ 12,000 سے زائد فائر فائٹرز لگے ہوئے ہیں اس آگ کو بجھانے میں, 1100 فائر انجن وہاں پہ لگے ہوئے ہیں, 60 طیاروں کا استعمال ہو رہا ہے جو اوپر سے پانی پھینک رہے ہیں, 143 واٹر ٹینکر آگ بجھانے کی کوشش وہاں پہ کر رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود آگ پر قابو نہیں پایا جا رہا. 24 افراد اب تک ہلاک ہو چکے ہیں, کئی افراد کے لاپتہ ہونے کی
خبر ہے، اور 12,000 سے زائد مکان اور عمارتیں راکھ کا ڈھیر بن چکی ہیں، جبکہ 2 لاکھ سے زائد افراد نقل مکانی کرنے پر مجبور ہو چکے ہیں۔ تقریباً $60 ارب سے زیادہ نقصان ہو چکا ہے، 29,000 ایکڑ جگہ تباہ ہو چکی ہوئی ہے۔ تو اس ساری صورتحال میں اب امریکی میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ جو فائر ڈپارٹمنٹ ہے لاس اینجلس کا، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں قدرت سے رحم کی توقع ہے، ہمیں قدرت کے رحم کی ضرورت ہے۔ یہ جو قدرت کی طرف سے تیز ہوائیں چل رہی ہیں اور اتنی کوششوں اور ریسورسز ڈپیوٹ کرنے کے باوجود وہ آگ بجھانے میں ناکام ہے، کہتے ہیں کہ جب تک یہ تیز ہواؤں کا سلسلہ بند نہیں ہوگا تب تک بہت مشکل ہے، تو قدرت سے رحم کی ضرورت ہے۔ تو یہ لاس اینجلس کی موجودہ صورتحال ہے، اپڈیٹس ہیں۔ انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔